आदाब नाज़रीन, खटियाल न्यूज़ 24/7 में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपकी मेजबान यास्मीन मंजूर। पहले नजर डालते हैं दिनभर की कुछ अहम खबरों पर। प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने आज डिवकॉम के हमरा मानसबल झील का दौरा किया। चीफ सेक्रेटरी ने JAKFET का जायजा लिया। प्रिंसिपल सेक्रेटरी एनिमल हस्बेंड्री ने आज एक मीटिंग की सदारत की। डिवकॉम ने श्रीनगर में जन औषधि यूनिट का इफ्तिताह किया। हुकूमत ने प्राइवेट स्कूलों को ट्रांसपोर्टेशन चार्ज में सिर्फ 12% इजाफा करने की इजाजत दी। पारंपरा श्रीनगर में भाई ने भाई के साथ हकतरफी की। अब खबरों का तबसरा। चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता ने आज JAKFET की जायजा इजलास की सदारत की। प्रिंसिपल सेक्रेटरी हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट धीरज गुप्ता और डिविजनल कमिश्नर कश्मीर पीके पॉल ने आज मानसबल झील का दौरा किया और वहां पर अंजाम होने वाले खूबसूरती के मुख्तलिफ अकामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर पीके पॉल ने आज रेड क्रॉस श्रीनगर में जन औषधि यूनिट का इफ्तिताह किया। कैसे अपॉइंट करना है सर, वो प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट निकालेंगे तो इसके लिए ये है टर्म्स कंडीशन वो करवा लीजिए तो जहां तक रह गए। ACS हेल्थ ने आज गांधीनगर जम्मू में डॉक्टरों के लिए तरबीती प्रोग्राम का आगाज किया। जम्मू कश्मीर पूरे भारतवर्ष में उन अग्रणी राज्यों और संघ राज्यों में है जहां पर पॉपुलेशन स्टेबलाइज हुई है और जहां पर हमारा जो टोटल फर्टिलिटी रेट होता है वो 1.4 पहुंच गया है। इसका मतलब ये भी है कि इन जगहों में जो वृद्ध लोग हैं उनकी संख्या बढ़ती जाएगी। आने वाले कुछ दशकों में इस समस्या को देखते हुए हमने ये तय किया है कि जम्मू कश्मीर के हर जिला अस्पताल में एक पैलिएटिव केयर का OPD शुरू किया जाए। इसका मतलब ये है कि जिनको अंतहीन दर्द है उनके अंत को एक डिग्निफाइड एंड दिया जाए, ऐसे समय के लिए हमने ये पैलिएटिव केयर का रास्ता चुना है। हर जिला अस्पताल में ये कुछ दिनों में शुरू हो जाएगा और इसी के लिए एम्स दिल्ली की तरफ से उनकी सहयोगिता के साथ हमने यहाँ पर एक ट्रेनिंग का आयोजन किया है और जो हमारे डॉक्टर और नर्सेस ट्रेन हो जाएंगे वो उसके बाद हर जिला अस्पताल में ये काम करेंगे। प्रिंसिपल सेक्रेटरी एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट ने आज सालाना एक्शन प्लान के हवाले से एक मीटिंग की सदारत की। हमारे नुमाइंदे जमील अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक जिला बडगाम के खाग इलाके से ताल्लुक रखने वाले फौजी जवान समीर अहमद की लाश को आज फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। फौजी जवान जम्मू कश्मीर लाइट इन्फेंट्री डिवीजन में बहसियत ड्राइवर काम कर रहा था। मुतवफी फौजी जवान की लाश उनके आबाई गांव खाग में पुरनम आंखों के साथ सुपुर्द खाक की गई। पारंपरा श्रीनगर में भाई ने भाई के साथ हकतरफी की और उसकी जायदाद उसकी इजाजत के बगैर बेच डाली। उनके अलावा इनका कहना है कि इसमें पटवारी भी मुलव्वस है। आइए देखते हैं JKNS की ये रिपोर्ट। کمپلیکس والس
دچھن امس مہربان اہ کرور تو پانچ تر لچھ رپی اس ٹور ملر تو ارہٹ پھٹ ٹھن بھائی وار سان ٹور ملر ارہٹ پھٹ تنم پٹ وار ہاں ونکس کاکد اس گئی کسی لٹہ تم ونان فلان کاکد چی نمبر خان نمبر ٹور ہت نو تین سہان مہربانی تو مہربانی کر ڈی سی صوبس اپیل سان تحقیقات کرو اڑمت لون تھی گھو بینکس پہ پہ فادرن یہ بنوا تمہیں پہ اس بوائے کرائے بسان تم کم پس تم تہ پڑ لون پہ بنو تم بیاکھ پور ہر تاز کہ مالس میجر ہاٹ اٹیک آم اس بار بار ظلم کور سہ بلو اس گھر تھی وچو آج اعجاز احمد گنایی مدثر احمد گنایی کور تنویرا تم تم نکھ والم شی بین بس نکھ والم مہربانی تو مہربانی کر ڈی سی صوبس اپیل کر اس کرتا انصاف اچھا منگان پیتر سند حصہ کی منگان اس مومت پیتر تم سند حصہ کی منگان صرف ٹور ملر ارہٹ پھٹ پن پراپرٹی نہ کہ بار بار اس پہ پولیس شمالی کشمیر کے بانڈی پورہ ضلع میں گریز کے تلیل علاقے میں جمعہ کی دوپہر کو فوج کے ایک ہیلی کاپٹر گجر نالا میں گر کر تباہ ہو گیا۔ منشیات کے خلاف اپنی جنگ جاری رکھتے ہوئے پولیس نے شمالی کشمیر کے کپوارہ ضلع میں کل رات ایک نشہ آور سمگلر کو گرفتار کیا اور اس کے قبضے سے 21 گرام براؤن شوگر برامد کیا۔ ذرائع کے مطابق گرفتار شدگان کی شناخت گلزار احمد بابا ساکنہ رگی پورہ کے طور پر ہوئی ہے جو وی ایل ڈبلو کے طور پر کام کر رہا تھا۔ جموں و کشمیر کے پرائیویٹ اسکولوں کی فیس کے تعین اور ضابطے کی کمیٹی نے جمعہ کو پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ کو ٹرانسپورٹیشن فیس میں صرف 12% اضافہ کرنے کی اجازت دی۔ عالمگیر وبا کرونا وائرس کی جنگ کے خلاف لڑنے والے طبی اور نیم طبی عملے کو پہلے ہی پوری دنیا میں فرنٹ لائن ویریئرز کا خطاب دیا گیا اور وبا کے خلاف لڑنے میں ان کی خدمات کو ناقابل فراموش قرار دیا جا رہا ہے۔ آج ایک ایسی فرنٹ لائن ویریئر سے آپ کو روبرو کراتے ہیں جنہیں بیسٹ وومن ویکسینیشن ایوارڈ 2022 سے نوازا گیا ہے۔ نصرت شفیع کے اعزاز میں سری نگر میں منعقدہ ایک تقریب کے دوران ہمارے نامہ نگار نے ان سے خصوصی بات چیت کی۔ جے کے این ایس کے لیے جمیل انصاری کی یہ رپورٹ۔ کیا گیا ہے وہ بھی مجھے منسوخ منڈویا آنریبل منسٹر منسوخ منڈویا کے ہاتھ سے یہ ایوارڈ دیا گیا ہے۔ میں بہت خوشی محسوس کر رہی ہوں کہ مجھے اس ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ جنری کے بارے میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ بہت مشکل کام تھا، کوئی آسان کام نہیں تھا، لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، ان کو اس بارے میں یہ اویئر کرنا کہ یہ ویکسین آپ کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اس میں بھی بہت اپ ڈاؤنز دیکھنے پڑے، لیکن شکر آلمائٹی اللہ کا کہ ہم اس مقام پہ پہنچے کہ ہم نے اپنا ٹارگیٹ اچیو کر لیا۔ سوپور کے بٹنگو علاقے میں کل ایک سڑک حادثے میں زخمی ہونے والے 65 سالہ شخص جمعہ کو سری نگر کے اسپتال میں زخموں کے تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ ہمارے نمائندے کوثر گل کی رپورٹ کے مطابق بی جے پی کے ضلع صدر کلگام عابد حسین خان نے پارٹی کارکنوں کے ساتھ اپنی رہائش گاہ ونیگام قاضی گنڈ کے احاطے میں جیت کا جشن منایا۔ جشن میں شرکت کرتے ہوئے انہوں نے یو پی اور دیگر ریاستوں میں بی جے پی کی جیت کو ایک عظیم اور خوش آئند فتح قرار دیا۔ جیت کے موقع پر بی جے پی کارکنوں نے نعرے لگائے اور بی جے پی کارکنوں میں مٹھائیاں تقسیم کی۔ بی جے پی یہ پگہ کیبنٹ منسٹر تہند مسلہ مسائل گھن حل ساروی کھت بوڑ مدعا یتک گجر طبقہ کم از کم امس ایس ٹی ایس گھس بجلی پانی فری آن امس گھوسہ فیس آن کی باقی طبقہ ان گھس بجلی راحت آن اک دہ گھس جنرل فیس لگن باقین ہند خاطر۔ خبروں کا آج کا شمارہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ بھی اسکرین پر دیے گئے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ہمیں اپنے علاقوں سے فیضیاب کر سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، شب بخیر۔